المقدمين الأقربين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين. اما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين، وهو صدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. سامعین گرامی، آپ کا تشکر، آپ کا متشکر ہوں، شکر گزار ہوں کیا میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں سائے مبارکہ کے ذیل میں معرفت الہی کے عنوان پر کچھ مطالب سماعت فرما رہے ہیں، اور واقعا کامیاب وہی انسان ہے، ہدایت یافتہ وہی انسان ہے، کشتی انہوں میں سوار وہی ہے، اور وہی منتخب بارگاہ خداوندی ہے جس کی شان یہ ہے کہ جب ان کے سامنے آیات الہی کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ لوگ روتے روتے سجدے میں گر جاتے ہیں. الحمدللہ اس منزل پر آ کر سلسلہ کلام یہاں تک عرض کر چکا تھا کہ عزیزان گرامی، بہرحال ہمیں معرفت خداوندی کی ضرورت ہے، کیونکہ وہی حقیقت ہے، وہی رب ہے، وہی مالک ہے، وہی خالق ہے. اس کی معرفت بہرحال ہمیں حاصل کرنا ہے، لیکن الحمدللہ آپ نے سماعت فرمایا کہ ہم آپ سے اس کو دیکھ نہیں سکتے، کان سے سن نہیں سکتے، ہاتھ سے چھو نہیں سکتے. تو آپ اگر نہ آنکھوں میں آ سکتا ہے، نہ کانوں میں آ سکتا ہے، نہ ہاتھوں میں آ سکتا ہے، نہ قوت ذائقہ پر آ سکتا ہے، نہ قوت شامہ میں آ سکتا ہے، تب کیسے اس کو پہچان لیں گے؟ پھر ہے کیا، کہاں ہے؟ میں الحمدللہ اس منزل پر وہ آواز دے رہا ہے جیسے جا آپ نے سماعت فرمایا حدیث قدسی میں کہ میں تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. تو عزیزان گرامی، جو اس نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو کیا اس کے پاس کوئی دماغ تھا، اس میں خیال آ گیا؟ بھائی چاہنا، ارادہ کرنا، خیال کرنا، تصور کرنا، اس کے لیے دماغ چاہیے. تو ہمارا رب نہ جسم رکھتا ہے نہ جسمانیات ہے، نہ مکان رکھتا ہے نہ مکانیات ہے، نہ شہر میں ہے نہ گرب میں پابند ہے. تو اگر اس نے چاہا، اس نے ارادہ کیا، ہے کیا، ہے کہاں؟ تو میں نے عرض کیا اتنا ہی آپ سنوں میں کہ وہ کمالات کا خزانہ ہے. تو جب کمال و جمال کا خزانہ ہے، تو آپ اس کا چاہنا، اس کا ارادہ کیا ہے؟ توجہ فرمائیے گا. تو تین منزلیں آپ کے سامنے ہیں. پہلی منزل یہ ہے کہ وہ فرماتا ہے کنت، میں تھا، ہے بارہ ایک حقیقت. تو جب تھا پھر میں نے چاہا، میں نے ارادہ کیا. دیکھیے وہ کمال والا ہے، یہ صاحب کمال ہے، صاحب کمال اصل کمال ہے، کمال مطلق ہے. وہ کسی چیز میں کلام پیدا کرتا ہے، خود بولتا نہیں ہے. اس لیے کہ بولنے کے لیے منہ چاہیے، نہ زبان رکھتا ہے نہ بولتا ہے. اگر موسیٰ کے ساتھ کلام کیا
تو کلام درخت میں پیدا کیا، تو جو اس کا کلام ہے، یعنی کلام کا کمال ہے، توجہ فرمائیں آپ، جو آپ کو آپ اس کو متکلم کہتے ہیں کہ بولنے والا نہیں، جس میں چاہے اس میں کلام پیدا کر سکتا ہے، تو اس کے کلام کا ظہور ہوا اس درخت میں، یہ تو موسیٰ کی منزل تھی۔ تو پہلے وہ ہے کمال، صاحب کمال، مطلق کمال، مطلق جمال ہے، بس آپ کہیے ہے، کوئی نقص نہیں، کوئی عیب نہیں۔ اب اس کے بعد چاہا، اس نے چاہا، دیکھیے چاہنے کے لیے آپ بھی بہت سے الفاظ استعمال کرتے ہیں، کبھی آپ کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے میں بھاؤ نگر جاؤں، کبھی کہتے ہیں آپ میرا ارادہ ہے کہ بھاؤ نگر جاؤں، کبھی آپ کہتے ہیں میں پسند کرتا ہوں کہ وہاں چلا جاؤں۔ دیکھیے بات ایک ہے، اس کے الفاظ الگ الگ ہیں، مطلب ایک ہی ہے نا۔ اسی طرح عربی میں بھی بات مفہوم ایک ہی ہے، اسی کو مثلا اللہ نے کہا میں نے چاہا، یعنی میں نے ارادہ کیا، یعنی میں نے پسند کیا۔ تو عربی میں بھی ایک لفظ ہے احببتو، میں نے چاہا، اسی کو آپ کہیے میں نے ارادہ کیا، توجہ فرمائیے، آپ تبیت ہے، میں نے ارادہ کیا، میں نے پسند کیا۔ بھائی ارادہ کرنے کے لیے بھی دماغ کی ضرورت ہے، پسند کرنے کے لیے بھی دماغ کی ضرورت ہے، یا تو کہو اس کے پاس سر ہے، سر میں کوئی بھیجا ہے تو تب وہ ارادہ کرتا ہے، ورنہ ماننا پڑے گا کہ کوئی ایسی ذات ہے جہاں سے اس کا ارادہ ظاہر ہو جاتا ہے۔ صلوات بھیجیے محمد والے، بات ہے فخلقتو، پس میں نے پیدا کیا۔ دیکھیں کوئی چیز بنانے سے پہلے ارادہ ضروری ہے، آپ بھی اگر کوئی چیز بنانا چاہتے ہیں، کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، کوئی چیز لانا چاہتے ہیں، تو چیز سے پہلے ارادہ ضروری ہے، تب تک چیز کا وجود نہیں ہو سکتا جب تک ارادہ نہ ہو۔ تو تین چیزیں آ گئی، ایک ہے وہ خود، ایک ہے اس کا ارادہ، اس کا چاہنا، پھر ہے مخلوقات کی بات۔ تو عزیز درمیان میں جو اس کا چاہنا یہ ارادہ ہے، اسی منزل پر میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں، کیونکہ بہرحال ہمارے یہاں یہ پریشانی ہے کہ آج بھی ہمارے بچے، آج بھی ہمارے نوجوان، آج بھی ہمارے تعلیم یافتہ ان حقائق کی طرف بہت کم توجہ کرتے ہیں، لہذا رہتے ہیں ایک حد میں۔ تو میں یہ جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں آج ہی، اسی لیے یہی راز ہے، یہی راز ہے دنیا نے آل محمد و آل محمد کو، جو اللہ کے جمال کی تجلیاں اور گرنے ہیں، ان کو اپنا جیسا مانا۔ کیوں؟ اس لیے انسان بلندی مانتا ہے مگر پہلے پستی کا تصور کرتا ہے، ہے نا بھائی؟ انسان کہتا ہے کہ بلند ہے، یعنی مطلب کیا؟ نیچے سے بلند ہے، پہلے پستی کا تصور ہے، پہلے نیچے ہونے کا تصور ہے۔ اسی یہی راز ہے، ان کو تہا
کرتا ہے کیونکہ اپنا جیسا ہے لہذا توجہ فرمائیے گا تو عزیز زان گرامی اب ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں اگر اللہ نے اپنے کلام کو ظاہر کیا موسیٰ کے لیے تو ایک درخت میں ظاہر کیا تو اگر کائنات کو بنانے کے لیے اپنے ارادے کو ظاہر کیا تو کہاں سے کیا کہاں سے ہوا بس عزیزان گرامی اسی لیے پہلے دن میں عرض کیا تھا جب اللہ نے اپنے کمال کو ظاہر کرنا چاہا خلق نہیں کیا بلکہ اپنے کمال کو ظاہر کیا تو جو کمال ظاہر ہوا وہی ہے محمد و آل محمد یہ بات یہ تک آئی تھی کہ نہیں یہ تو ہمارے عرض کیا تھا کہ نہیں اب سنیے توجہ فرمائیے گا دیکھیے ایک ہوتا ہے رنگ ایک ہوتا ہے رنگ والا ایک ہوتا ہے علم ایک ہوتا ہے علم والا ایک ہوتا ہے جمال خوبصورتی اچھائی زیبائی اور ایک ہوتا ہے جمال والا توجہ فرمانے نا تو جمال والا یعنی جس میں جمال ہے کمال والا جس میں کمال ہے متوجہ آپ کی نہیں رنگ والا جس میں رنگ ہے بس عزیزان گرامی ایک مرتبہ جناب مولا کائنات امیر المومنین پہلے یہ کہنے کا ارشاد فرمایا دنیا والوں ہم کو پہچانو دنیا والوں ہم کو پہچانو ارشاد ہوتا ہے انو نحن ثنایع ربنا ہم اپنے رب کے کمالات کا ظہور ہیں کمال والے نہیں نہیں توجہ نہیں فرمایا کمال والے ہم نہیں ہیں ارے رنگ والے ہم نہیں ہیں جمال والے ہم نہیں ہیں ہم خدا کے جمال ہیں ہم خدا کے جلال ہیں ہم خدا کا رنگ ہیں اور اس کے بعد جب ہم رنگ ہیں ارشاد ہوتا ہے نحن قدرت اللہ ہم اللہ کی قدرت ہیں یہ نہیں کہا کہ ہم میں اللہ کی قدرت ہے نہیں ہم اللہ کی قدرت ہے والناس بعض صدای لنا اب جس میں ہم جھوٹ اپنے کمال کی کرن ڈالیں گے وہ کمال والا بن جائے گا اسی لیے ممبر پر فرمایا ہم کو جلال والا نہ کہو ہم کو جلال والا نہ کہو ہم کو کمال والا نہ کہو بلکہ نحن جلال اللہ ہم اللہ کے جلال ہیں ارے دعائے سحر پڑھتے ہیں نا اللہم انی اسألک من جمالک دعائے سحر مشہور ہے نا اللہم انی اسألک من جمالک اللہم انی اسألک من جلالک اللہم انی اسألک من قدرتک تو مولا فرماتے ہیں یہ سب ہم ہیں تو جو فرمائیے گا تو میں نے عرض کیا تو چاہنا ارادہ کرنا چنانچہ جیسے آپ کہیں گے ارادہ ویسے ایک اور لفظ ہے اس کو کہتے ہیں مشیت عربی میں اسی لیے آپ کو جب کوئی کام کرنا ہوتا ہے آپ کہتے ہیں انشاء اللہ ہے نا انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا تو کہاں چاہے گا توجہ فرما رہے ہیں آپ کہاں چاہے گا تو مولا نے منبر پر فرمایا